پہلی بار بھارت ورش میں وایو سینا تھل سینا کو اتار دیا گیا ہے ایک راجنیتک دل کے ہتوں کو سادھنے کے لیے. یہ بہت شرمناک ہے, یہ بہت ہی شرمناک ہے کہ ایک راجنیتک دل کا لے گا نیتا سینک وردی پہن کے چناؤ پرچار کرنے لگا ہے, کہ چناؤ پرچار کے سبھاؤں کے پیچھے مارے گئے سینکوں اور باقی پرتیک لگا دیے جاتے ہیں. اس کا مطلب بہت صاف ہے کہ سینا کا استعمال بھارت کی شاسک پارٹی, شاسک دل بھارتیہ جنتا پارٹی کر رہی ہے. یہ بہت ہی ایک نیچے اتر کے راجنیتی کرنا ہے, یہ آج تک نہیں ہوا ہے. ثبوتوں کو لے کر سیاسی لڑائی چھڑی ہوئی ہے ان دنوں, ثبوت ملنے چاہیے نہیں ملنے چاہیے کیا؟ دیکھیے پہلے دن یہ بتلایا گیا, اور یہ مجھے معلوم نہیں کہ دیش کے تمام اخباروں نے, میڈیا ہاؤسز نے یہ بات کیسے کہی کہ 350 لوگ مارے گئے اور 300 لوگ مارے گئے ہیں. بھارتی وایو سینا کی طرف سے بیان دیا گیا کہ ہم نے حملہ کیا ہے, ٹھکانے نشٹ کیے ہیں, بہت سارے دہشت گردوں کو ہم نے کا صفایا کیا ہے. لیکن جو انتراشٹری سماچار گئے ہیں وہ اس پر سندیہ پیدا کر رہے ہیں. اب جب سندیہ پیدا کر رہے ہیں تو انتراشٹری استر پر سندیہ پیدا ہوا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کے ہاں آپ سرکار کی بات سارے لوگ مانیں, لیکن انتراشٹری استر پر تو آپ کے دعوے پر شک پیدا ہو گیا ہے, کیونکہ جو انتراشٹری سوتنتر سماچار گئے ہیں وہ آپ کا دعویٰ نہیں مان رہے ہیں. تو وہاں صفائی کرنے کی ضرورت ہے. آپ بھلے ہی دیش کے لوگوں کے آپ کے آگے پردہ ڈال دیں, آپ انتراشٹری جگت کے سامنے تو اپنے دعوے سپشٹ کیجیے.